نبی جی کی صورت، نبی جی کی صورت تصور میں رکھ کر، نبی جی کی صورت تصور میں رکھ کر اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں، نبی جی کی صورت تصور میں رکھ کر اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں، نبی جی کی صورت تصور میں رکھ کر اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں۔ جیا کا مطلب ہے روشنی، ایک تو جیا ہوتا ہے، جیا اور ضیا یہ کیا چل رہا ہے؟ جیا مطلب دل اور ضیا مطلب روشنی، یعنی اندھیرے جیا میں، یعنی اندھیرے دل میں ضیا روشنی کر رہا ہوں۔ سنیے گا محبت اب سمجھ میں آئے گا آپ کے۔ نبی جی کی صورت تصور میں رکھ کر اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں، کہ نبی جی کی صورت، نبی جی کی صورت تصور میں رکھ کر اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں، بڑی بے قراری، بڑی بے قراری میرے دل کی جس دم، بڑی بے قراری میرے دل کی جس دم تمہیں مصطفیٰ مصطفیٰ کر نعرے تکبیر، نعرے رسالت، فیضان سرکار مدینہ، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ بے قراری نبی جی کی صورت، محمد کی صورت، شہیدی کی صورت تصور میں رکھ کر اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں، بڑی بے قراری، بڑی بے قراری میرے دل کی جس دم تمہیں مصطفیٰ مصطفیٰ کر رہا ہوں۔ قسم سے ایسے ایسے شعر اس میں آئیں گے، آپ تڑپیں گے مچلیں گے محبتوں کے ساتھ، بولے سبحان اللہ۔ بڑی بے قراری میرے دل کی جس دم تمہیں مصطفیٰ مصطفیٰ کہہ رہا ہوں۔ کربلا کی جانب چلتے ہیں ہم لوگ اسی کلام میں، ذرا بولے سبحان اللہ۔ بڑی بے قراری میرے دل کی جس دم تمہیں مصطفیٰ مصطفیٰ کہہ رہا ہوں، کہ محبت میں ملتی صفا کچھ نہیں ہے، محبت میں ملتی جفا کچھ نہیں ہے، ستم گر نہ ہو تو مزہ کچھ نہیں ہے، محبت میں ملتی جفا کچھ نہیں ہے، ستم گر نہ ہو تو مزہ کچھ نہیں ہے، لٹا کے محبت، لٹا کے محبت میں گھر بار اپنا، لٹا کے محبت میں گھر بار اپنا، کہیں ابن حیدر وفا کر رہا ہوں، لٹا کے محبت میں گھر بار اپنا، کہیں ابن حیدر وفا کر رہا ہوں، کہیں ابن حیدر وفا کر رہا ہوں۔ اور حضرت صابر پاک کی بہت مشہور زمانہ کرامت اس شعر میں سنیے گا محبتوں کے ساتھ، بولے سبحان اللہ۔ ایک آواز میں اور بولیں یار، تھک گئے آپ، تھکے تو نہیں ہو؟ لگنا چاہیے کہ جلدی آپ کے جذبات کہاں ہیں؟ یہی ہیں؟ ہاں تو میں چاہ رہا ہوں، اچھا یہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کا تصور مدینہ شریف میں ہونا چاہیے الحمدللہ، ذرا بولے سبحان اللہ۔ اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں، بڑی بے قراری میرے دل
کہ جس دم تمہیں مصطفیٰ مصطفیٰ کہہ رہا ہوں کہ نماز جنازہ خود اپنی پڑھائے نماز جنازہ خود اپنی پڑھائے کرامت جہاں کو یہ صابر لکھا ہے نماز جنازہ خود اپنی پڑھائے نماز جنازہ خود اپنی پڑھائے کرامت جہاں کو یہ صابر لکھا ہے کرامت جہاں کو یہ صابر لکھا ہے کہیں اپنے مولا کہیں اپنے مولا کہ فضل و کرم سے فنا کیا بقا کیا بیاں کر رہا ہوں کہیں اپنے مولا کہ فضل و کرم سے فنا کیا بقا کیا بیاں کر رہا ہوں اور ایک بہت بڑے دیوانے کا ذکر آ رہا ہے اب میں چاہتا ہوں کہ اہل اسٹیج بھی توجہ رکھے اس شعر پہ بہت بڑے دیوانے کا ذکر اب سنیے گا ذرا بولے سبحان اللہ ایک مرتبہ اور بولیں یا رسول اللہ ہاں بالکل آپ ادھر میری طرف بھائی میری طرف توجہ رکھیے گا ادھر والے لوگ بالکل توجہ رکھیے گا بہت بڑے دیوانے کا ذکر آ رہا ہے سماعت کریں بولے یا رسول اللہ اندھیرے جیا میں ضیا کر رہا ہوں کہ نبی کا ہے ایک اور ایسا دیوانہ نبی کا ہے ایک اور ایسا دیوانہ نبی کا ہے ایک اور ایسا دیوانہ جسے لوگ کہتے ہیں بہلول دانا نبی کا ہے ایک اور ایسا دیوانہ جسے لوگ کہتے ہیں بہلول دانا جسے لوگ کہتے ہیں بہلول دانا بنا کر کے بیٹی بنا کر کے بیٹی سے گھر کہہ رہے ہیں بنا کر کے بیٹی سے گھر کہہ رہے ہیں زبیدہ کو جنت عطا کر رہا ہوں بنا کر کے بیٹی سے گھر کہہ رہے ہیں زبیدہ کو جنت عطا کر رہا ہوں میں چاہتا ہوں کہ ایک شعر پڑھتا ہوں پہلے کی جذباتوں کی طرح آپ سماعت کیجئے گا ذرا بول دے سبحان اللہ ہاں ایک بات بتاؤں نبی کی نعت جب سنا کرو تو ایسے سنا کرو جیسے نبی کے غلام نبی کی نعت سن رہے ہیں میرے سرکار حضرت حسان سے نعت پاک سنتے تھے خود ممبر پاک لگاتے تھے حضرت حسان کو اس پہ بٹھا دیا کرتے تھے اور میرے آقا خود نیچے بیٹھ کر کے نعت پاک سنا کرتے تھے یہ انداز تھا میرے سرکار کا نبی کی نعت ہاں ایسے سنا کرو اگر نبی کی نعت پڑھنا عبادت ہے تو نبی کی نعت کا سننا بھی عبادت ہے ہم ملاحظہ کیجئے گا ذرا بولے سبحان اللہ بھائی توجہ تھوڑی سی توجہ بس تھوڑی دیر کے لیے میں بس میرا وقت ہو چکا حضرت تشریف لانے والے انشاءاللہ اور میں اپنا اختتام کروں گا انشاءاللہ ملاحظہ کیجئے گا ذرا بولے سبحان اللہ کہ نبی کا ہے ایک اور ایسا دیوانہ جسے لوگ کہتے ہیں بہلول دانا جسے لوگ کہتے ہیں بہلول دانا بنا کر کے بیٹی بنا کر کے بیٹی سے گھر کہہ رہے ہیں زبیدہ کو جنت عطا کر رہا ہوں بنا کر کے بیٹی سے گھر کہہ رہے ہیں زبیدہ کو جنت عطا کر رہا ہوں بنا کر کے بیٹی سے گھر کہہ رہے ہیں زبیدہ کو جنت عطا کر رہا ہوں